اکتوبر ٹیکسی میں محرم حرام کے دوران مقامی پولیس کی جانب سے فول پروف سیکورٹی کے دعووں کی کلی کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ مرکزی امام بارگاہ سمیت شہر کے حساس مقامات پر سیکورٹی پر مامور متعدد پولیس اہلکار چائے پیتے اور خوش گپیوں میں مصروف دکھائی دیتے ہیں، جبکہ جلوس کے راستوں پر لگانے کے لیے خاردار تاریں بھی ابھی تک مخصوص راستوں پر نصب نہیں کی گئیں۔ دوسری جانب ڈی پی او سمار اکرم گوندل نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محرم حرام کے جلوس کی سیکورٹی کو فول پروف بنایا جائے گا اور غفلت کے مرتکب اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبٹ ایک سنگھ۔